शहीद करबला है ये, रसूल की दुआ है ये। सिर्फ मुसलमान के प्यारे हैं हुसैन, चरखे नौए बशर के तारे हैं हुसैन। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। हुसैनो मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैनो मिन्नी व अना मिनल हुसैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम के खुसूसी प्रोग्राम के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सबूक़ सैयद। नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम में मुख्तलिफ़ तक़रीबात का इनेक़ाद किया जाता है, मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मजालिस का इनेक़ाद किया जाता है, इमाम बारगाहों में सोग की कैफ़ियत होती है और जुमला अहले इस्लाम, और सिर्फ़ अहले इस्लाम ही नहीं, वो लोग जो हुर्रियत फ़िक्र के दाई हैं, हुर्रियत फ़िक्र के अलमबरदार हैं, इंसानी हकूक़ की बात करते हैं, इंसानी आज़ादियों का अलम लहराते हैं, वो भी इस वाक़े से अपने लिए बहुत से असबाक तलाश करते हैं। आज हम थोड़ी सी बात करेंगे मरसिया के हवाले से। मुहर्रम में खुसूसी तौर पर मरसिया ख़ानी का इनेक़ाद किया जाता है। इमाम बारगाहों में बड़ी तादाद में लोग सुनने के लिए भी आते हैं और इसे पढ़ा भी जाता है। मरसिया अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, रसा उससे बना है, जिसके मानी मुर्दे को रोने और उसकी सिफ़ात बयान करने के हैं। मरसिया की सिनफ़ अरबी से फ़ारसी में आई और फ़ारसी से हमारी उर्दू ज़बान में आई है। पाकिस्तान में मीर अनीस की रवायत के एक ही अमीन आदमी हैं और उनका नाम है अख्तर उस्मान। अख्तर उस्मान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अंग्रेज़ी, फ़ारसी, अरबी, हिंदी, उर्दू, पंजाबी में शायरी करते हैं और उनके कई मजमूए शाया हो चुके हैं। उन्होंने आज तक अभी तक 28 मरसिए कहे हैं और एक मरसिया उनका 120 बंद पर मुश्तमिल होता है, जबकि हम देखते हैं कि जो जदीद मरसिया है वो 20 से 25 बंद ज़्यादा से ज़्यादा उसमें होते हैं। लखनऊ यूनिवर्सिटी ने इनकी एक किताब है जिसका नाम है अश्काबात, उसे बाकायदा निसाब के अंदर शामिल किया है और BS के बच्चे बाकायदा निसाब में उस किताब को पढ़ते हैं। उनके मरसियों का दूसरा मजमू है जिसका नाम शफ़क़ाबात और जिसमें 5 मरसिए शामिल हैं। बहुत शुक्रिया अख्तर उस्मान साहब, आप यहाँ तशरीफ़ लाए। बहुत शुक्रिया, और हमारे लिए बड़ी इज़्ज़त की बात है कि आप जैसी शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद हैं और जिस तरीके से आप लिखते हैं। मैं अख्तर साहब थोड़ा सा आपसे जानना चाहूँगा कि मरसिया असल में है क्या? जैसे कि आपने ख़ुद बताया कि ये रसा से निकला है। सही। और जिसका मतलब है रोना, मरने वाले की सिफ़ात बयान करना। ऐसा नहीं है कि मरसिया वाक़या करबला से पहले नहीं कहा जाता था। सही। अरबी में मुतम्मम बिन नवेरा और खनसा इसके 2 बड़े नाम हैं। सही। और उन्होंने अपने भाई का मरसिया जो खनसा ने कहा वो बहुत मशहूर है अरबी अदब में। ये मरसिया फिर होता हुआ जब फ़ारसी ज़बान में आता है तो सफ़वी ख़ानदान की जब हुकूमत होती है ईरान पे, सही, तो वो इसकी बहुत परवरिश करते हैं। सही। और उस वक्त मोहतशिम काशी और मुखलिस काशी ये 2 लोग हैं जिन्होंने मरसिया हाल मादर हिजर यूसुफ कम तरह याकूब नीस्त वो पिसर गुम कर दे बूदो माँ पिदर गुम कर दाई। सही। तो बहुत परवरिश की सफ़वी ख़ानदान ने, लेकिन उर्दू मरसिए का पूरी दुनिया की रिवायत में कोई जवाब नहीं। अच्छा। कुछ लोग इसको एपिक से जोड़ने की कोशिश करते हैं, ये जाने बगैर कि एपिक में अनरियल कैरेक्टर्स होते हैं, गैर हकीकी किरदार, गैर हकीकी किरदार होते हैं। होमर के यहाँ आप ओडिसी देख लें, एलियड उसकी देख लें, इसी तरह वर्जिल और हॉरेस को देख लें, शेक्सपियर के प्लेस देख लें, मिल्टन की पैराडाइज लॉस्ट देख लें, दांते की देख लें। सही। तो उनके किरदार उनके खुद साख्ता किरदार, सही, वो उनके साथ जो चाहे करते फिरें, सही, उनको आज़ादी है। जबकि मरसिया एक ऐसी सिन्फ है जो वाक़या करबला के बाद इससे मंसूब होकर है। सही। यानी अब ये ख़ास हो गई है करबला के साथ। मरसिए का मतलब ही खानवादा अहले बैत के हवाले से, अब इसका और कोई मतलब नहीं है। सही। मैं कहा करता हूँ कि दुनिया में आज तक कोई ऐसा वाक़या नहीं हुआ सही जिसने न सिर्फ ये कि नई असनाफ़ सुखन को जन्म दिया हो,
صحیح. بلکہ پہلے سے موجود اصناف کو بھی اپنے نام کر لیا. واہ واہ. مرثیہ وہ واحد صنف ہے. صحیح. اور خاص طور پر جو زرعی دور ہے انیس کا اور دبیر کا. صحیح. پھر خاندان انیس کے شعراء جو پیارے صاحب ہیں، دولہ صاحب ہیں، صحیح. فائق صاحب ہیں، بابو صاحب، صحیح. وہاں سے نسیم امروی تک مرثیہ چلتا ہے اور اپنی پوری کلاسیکی سج دھج سے چلتا ہے. صحیح. بعد میں مرثیے کہے جاتے رہے، لیکن میں ان کو مرثیے نہیں کہتا. جوش کی نظمیں ہیں مسدس، وہ انقلابی نظمیں. صحیح. وہ کربلا کے پردے میں اپنی جو ان کی آئیڈیالوجی ہے اس کو انقلابیت کا اظہار، انقلابیت کا اظہار ان کے یہاں ہے. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ فکر حق سوز جہاں کاشت نہیں کر سکتی. واہ. تو گویا وہ سوز کے منکر ہیں، اس لیے وہ مرثیہ نگار نہیں. اچھا، یعنی کلاسیکل میں تو سوز موجود ہوگا وہ مرثیہ لازمی میں، مرثیہ لیکن وہ یہ درد کہہ رہے ہیں کی کہ نہیں باتوں سے ہونا نہ چاہیے. خالی ہو. انیس سے خود کہا ہے. اچھا. یا جب میں کہتا ہوں کہ رونے والوں کے لیے زیست میں آسانی ہو اور کوئی بچی نہ کبھی ظلم کی زندانی ہو، واہ ہر چھماہے کے لیے مشق میں کچھ پانی ہو. واہ. تو مرثیہ جو ہے اس کا ایپک سے کوئی مقابلہ نہیں ہے. انیس کو یہ اختیار نہیں تھا کہ وہ یکم محرم کو 10 میں اور 9 محرم کو 8 میں تبدیل کر دیتے، نہیں تھا. اچھا، پھر یہ کہ یہ واقعہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جبریل نے یہ خبر دی کہ اس طرح آپ کا نواسہ ایک بے آب و گیا بن میں تشنہ کام مارا جائے گا، بے قصور مارا جائے گا، تو اس وقت سے لوگ اس واقعے سے واقف تھے. یہ واقعہ ان کے لیے نیا نہیں تھا. دوسری طرف ملوکیت جب اس کا چرچا عام ہوا اور اسلام جو ہے اس کو گھیرا جانے لگا اور اس کو مسخ کیا جانے لگا، تو امام نکلے اور امام نے خود سمیت اپنے پورے خانوادے کی قربانی دی. اور حضرت زینب سلام اللہ علیہا جو ہیں، انہوں نے امام کے بعد اس پورے قافلے کو جو زندان میں ڈال دیا گیا، صحیح، اس پورے قافلے کو ان کی نگرانی جو ہے وہ حضرت زینب سلام اللہ علیہا نے کی. صحیح. جی، میں جس قافلے کو حسین ابن علی مکہ سے لے کر کربلا تک لے کر آئے، جی، مکہ سے شام جب وہ قافلہ جا رہا تھا تو بی بی زینب اس قافلے کی سالار قافلہ تھی. جو ہیں وہ بیمار کربلا کو سنبھالے ہوئے. بے شک بے شک. اور زندان میں ہی بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ کی جو بچی تھی، امام حسین کی چھوٹی بچی، ان کی شہادت ہوئی. ان کی شہادت ہوئی. اچھا، میں تھوڑا سا آپ سے جاننا چاہوں گا اختر صاحب، تھوڑا سا یہ بتائیے گا یہ جو مرثیہ ہے اس کی خصوصیات کیا ہیں؟ یعنی آپ نے تو اس کی ہسٹری پوری بیان کر دی، مرثیے کے اندر گھسیں تو اس کی خصوصیات کیا ہے اس میں؟ ایک تو یہ ہے مرثیے کی خصوصیت کہ اس کے 9 اجزاء ہوتے ہیں کلاسیکی مرثیے. مثلاً چہرہ ہوتا ہے، مثلاً سراپا ہوتا ہے، رخصت ہوتی ہے، اجازت ہوتی ہے، جنگ ہوتی ہے، تلوار چلتی ہے، رہوار چلتا ہے. صحیح. اس کے بعد شہادت ہے، اس کے بعد بین ہے، اور اس کے بعد دعا ہے. صحیح. یہ مرثیے کے اجزاء مقرر 9 اجزاء ہیں میر ضمیر نے. اچھا. اور جب انہوں نے مقرر کیے تو ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ 10 میں کہوں 100 میں کہوں یہ ورد ہے میرا. 10 میں کہوں 100 میں کہوں یہ ورد ہے میرا. یہ ورد ہے میرا، اس طرز میں جو کہوے وہ شاگرد ہے میرا. واہ واہ. اس کے باوجود انیس کے والد میر خلیق نے اور تمام لوگوں نے ان کی تتبع کی. صحیح. اب آپ نے دیکھا ہوگا دبیر و انیس کے مرثیے 250 بند جو ہیں ان کے ہوتے ہیں. صحیح. اور بعض اوقات تلوار کے 20 بند ہیں، رہوار کے 15 بند ہیں، 16 بند ہیں. صحیح. شہادت کے بند ہیں، بین ہیں، چہرہ ہے، سراپا ہے، رخصت ہے. تو مرثیہ ایک ایسی چیز ہے جس کا پوری دنیا میں کچھ جواب نہیں. بدقسمتی سے صحیح. کوئی ایک بھی ایسا شخص نہیں ہے جس نے مرثیے کو اس سطح پر انگریزی میں یا کسی اور زبان میں ٹرانسلیٹ کیا ہو. صحیح. مرثیہ ہماری سب سے مشکل اور سب سے بڑی تہذیبی صنف سخن. صحیح. واہ. جی، اس میں آپ یہ دیکھیے کہ جب آپ مرثیے کا ایک بند پڑھتے ہیں تو اس میں 3 مطلع آ جاتے. ایک بند اس میں 3 غزل بھی ہے. صحیح. اس میں مثنوی کے وہ حصے صحیح. جو داستان والے ہیں وہ بھی آ جاتے ہیں اس میں. صحیح.
اگرچہ مثنوی میں جو داستان ہوتی ہے وہ ان ریئل ہوتی ہے، صحیح، لیکن مرثیہ جو ہے وہ ریئل کریکٹرز ہیں. آپ سائیکالوجی جو کرداروں کی ہے کربلا کے مقدس کرداروں کی وہ تبدیل نہیں کر سکتے. صحیح. اچھا اختر صاحب، آپ نے ایک فرق بیان کیا کہ جدید شعراء نے بھی کربلا کے واقعے پر لکھا ہے، جی، اور لیکن یہ نا کہ ایک انقلابیت اس میں ہمیں دکھائی دیتی جی، ہے. جی. لیکن آپ کہتے ہیں جو کلاسیکل شعراء ہیں جی. انہوں نے مرثیے کو ایک خاص آہنگ میں اور خاص طرز میں لکھا ہے جا بے کے. شک. لیکن آپ جب فرق کرتے ہیں کلاسیکل میں اور نان کلاسیکل میں، تو اس کی اگر کوئی مثالیں اگر پیش کریں کہ میر انیس کا جو مرثیہ ہے کچھ اس کے بند اگر عطا ہوں. مثلا میر انیس کا مرثیہ ہے نمک خانہ تکلم ہے فصاحت میری، واہ، ناطق بند ہیں سن سن کے بلاغت میری، میری، رنگ اڑتے ہیں وہ رنگی ہے عبارت میری، شور جس کا ہے وہ دریا ہے واہ، طبیعت میری، واہ، درد سر ہوتا ہے بے رنگ نہ فریاد کریں، بلبلیں مجھ سے گلستان کا سبق یاد کریں. واہ، بلبل مجھ اچھا، سے، واہ، اب آپ جدید مرثیے کی طرف جب آتے ہیں تو مثلا صبا اکبر آبادی جی جی، مرحوم کا ایک مرثیہ ہے لفظ. اچھا، وہ یہ کہتے ہیں کہ راتیں کٹ جاتی تھی اکثر لفظ کی توضیح میں، واہ، راتیں کٹ جاتی تھی اکثر لفظ کی توضیح میں، تب کہیں بڑھتا تھا دانا لفظ کی تسبیح میں، واہ، واہ، گردشیں کرتی رہی لفظوں پر ساری زندگی، ہم نے لفظوں کے مکانوں میں گزاری زندگی. واہ، بہت تو اس میں اب اس مرثی کا نام ہے لفظ. صحیح، اسی طرح ایک خوناب صبا اکبر آبادی کی کتاب ہے. صحیح. باقی بھی مرثیہ گو ہیں آج تک لوگ لکھ رہے ہیں، آج تک لکھ رہے ہیں، لیکن لیکن وہ جدید مرثیہ ہے جو 25-30 پن پہ شاعر ہانپ جاتا ہے. لیکن یہ نا کہ آپ نے بتایا کہ جیسے میر انیس نے 250 جی. بند لکھے اور 280 آپ خود تک گئے وہ. 280 تک گئے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ خود 120 یا جی کم و بیش. میرا طویل ترین مرثیہ جو ہے وہ 180 بند کا ہے. اچھا، طویل ترین آپ کا جو ہے. جی. اچھا، کچھ آپ اپنے جو کلام ہے آپ کا، اور میں نے پچھلے سال بھی پی ٹی وی پہ جب ہم نے پروگرام کیا تو آپ نے بہت ہی خوبصورت انداز میں سنایا، اور آپ بالکل اس کیفیت میں، اس ماحول میں ہمیں لے کر چلے گئے تھے. تو آج آپ ہمیں کیا سنا رہے ہیں؟ اچھا، میں نے جو ایک مرثیہ نو تصنیف ہے اس کے بارے میں عرض کرتا چلوں. صادقین کے علاوہ میرے علم کے مطابق جدید لوگوں میں سے کسی نے ربائی کی بحر میں مرثیہ نہیں لکھا. واہ، واہ، تو میں نے شہزادہ علی اکبر کا مرثیہ واہ، ربائی کی بحر میں مسدس، وہ تازہ ترین ہے. صحیح، اور اس میں سے اب یہ آپ کی اپنی چوائس ہوگی کہ میں چہرہ پڑھوں، میں تعارف پڑھوں، میں تلوار پڑھوں، میں رہوار پڑھوں، میں جنگ پڑھوں، شہادت پڑھوں، بین پڑھوں، دعا پڑھوں. یہ میں آپ پہ چھوڑتا ہوں. صحیح. آپ پڑھیں، ہم اس میں سے پھر منتخب کر لیں گے، لیکن آپ پڑھیں گے تو ہم. جی میں پڑھتا ہوں. یا رب پہ مداحی اکبر چن لے، واہ، یا رب پہ مداحی اکبر چن لے، کچھ مختصراً کہتا ہوں مجھ کو سن لے، واہ، بس ایک اثاثہ ہے میرا، بس دھن ہی اثاثہ ہے میرا، یہ لے دھن لے، دامان دریدہ ہوں رفو کر بن لے، واہ، ایک بن میں ہے امامہ و جامہ میرا، آغشتہ بخون ہو گیا خامہ میرا، خامہ میرا، واہ، فی الحال تو بالکل قلم انداختہ ہوں، واہ، خاموش ہوں اتنا کہ صدا باختہ ہوں، دیوانے محبت مودت کا ہی پرداختہ ہوں، واہ، یہ ان کی عطا ہے کہ میں بے ساختہ ہوں، یہ ان کی عطا ہے کہ میں بے ساختہ ہوں. کمال، جبریل کے ذمے ہے سند نامہ میرا، واہ، بے اذن بھلا کیسے چلے خامہ میرا، واہ، واللہ کہاں جاؤں جگر تافتہ میں، دیوانے مودت کا سند یافتہ میں، واہ، بہت خوب. دیوانہ محبت کا سند یافتہ میں، واہ، بہت خوب، بہت خوب. ایک گوہر پنہا ہوں کہ نایافتہ میں، ایک در کے ہوں سادات کا دریافتہ واہ، میں بولتا ہوں اور وہ گوہر چنتی ہے، میں بولتا ہوں اور وہ گوہر چنتی گوہر ہے. چنتی ہے، خادم ہوں کہ ہر نو مجھے سنتی، واہ، واہ، خادم ہوں کہ ہر نو نو مجھے سنتی ہے، میرے لیے محفل میں شفق آتی ہے، واہ، خون روتی ورق تاب ورق آتی ہے،
बिजली भी सुनाने को सबक आती है। बहुत खूब, बहुत खूब। जो सत्र भी आती है बहक आती है। वाह। नाजा हूँ गमे शह मेरा अंदोख्ता है, मशहूर बहरसू मेरा आमोख्ता है। वाह। मशहूर बहरसू मेरा आमोख्ता है। और अली अकबर फरमाते हैं हम लायक बैत हैं कि लायक है यजीद। वाह। तू और तेरा हाकिम है ज़माने का पलीद, क्यों फासिक को फाजिर की करें हम ताईद, हमने ही दिया है तुम्हें दरसे तौहीद। वाह। सोचो तब भला कौन से जुल्मात में थे, हम दिन में तुम्हें लाए कि तुम रात में थे। वाह। हम दिन में तुम्हें लाए कि तुम रात में थे। हम दिन में तुम्हें लाए कि तुम रात में थे। तुम रात में थे। तेगे अली अकबर ने जो ही छोड़ा गिलाफ, आज़ाद कटे सीनों में थे सौराख व शिगाफ, करती थी वो ऐसे में भी बूढ़ों को मुआफ। वाह। लड़ते थे पे तीरों की थी बारिश अतराफ, वो निकली न थी आज महल उसका था। वाह। अब्बास नहीं थे सो अमल उसका था। वाह। अब्बास नहीं थे सो अमल उसका सो था। अमल बहुत उसका था। छब अकबर वाला की अली ऐसी थी। शब छब अकबर वाला की अली ऐसी थी। खिलती न थी गुलशन में कली ऐसी थी। बहुत खूब, बहुत खूब। तब ए अली अकबर के वली ऐसी थी। सालिम था इलाका न गली ऐसी थी। भाग उठते थे शमशान की एक ज़र्ब के बीच। वाह। भाग उठते थे शमशान की एक ज़र्ब के बीच। वाकिफ ही न थे जैसे फने हर्ब के बीच। वाह। वाकिफ ही न थे जैसे फने हर्ब के बीच। सही। एक हटता तो दो दूसरे आ जाते थे। सही। ज़रबे तबरो नेज़ा लगा जाते थे। वो जहर के परकाले बुझा जाते थे। अकबर के लिए दाम बिछा जाते थे। वाह। वाह। सब चाहते थे लूटना पोशिश उनकी, सूरज के बुझाने को थी कोशिश उनकी। सही। सूरज के बुझाने को थी कोशिश उनकी। बहुत खूब, बहुत तो ये मर्शियत नौ तस्नीफ से कुछ चीज़ें मैंने अच्छा नहीं आपके बंद। ये बहुत ही खूबसूरत आपने पढ़ा और माशाल्लाह बंदा उसके अंदर एक दफ़ा दाखिल हो जाता है कि उस मैदान में जिस तरीके से आप बयान कर रहे थे और जो अशार हैं। मुझे मुख्तसरन अगर आप कुछ बंद आपने जो एक और मरसिया लिखा हुआ था बड़ा मशहूर है, अगर उसके आप इरशाद कर दें। उसमें तलवार के चंद बंद मैं पेश कर देता हूँ। तलवार क्या थी बर्क गिरी थी हजूम पर। वाह। यकसां थी उसकी आँच खसूसो अमूम पर। आफत जुदा जुदा थी शकी और शूम पर। वाह। सैली थी नामियान रओ शाम रूम पर। किसकी है ढाल किसकी ज़रा जानती थी वो। वाह। किस किस मकाम पर है गिरा जानती थी वो। वाह। बहुत खूब। लम्से रसूल पाको गनी उसके साथ था। लम्से रसूलो पाको गनी उसके साथ था। असले असूल बुत शकनी उसके साथ था। असले उसूले बुत शकनी उसके साथ था। रद्दो कबूल हुस्न फनी उसके साथ था। हासिल वसूल पंज तनी उसके साथ था। वाह। यज़दा मिजाज अर्श से उतरी ढली हुई। दस्ते नबी से जीनते दस्ते अली हुई। वाह। बहुत खूब। एक एक मार्के में बराबर चली हुई। वाह। मौला अली के हाथ की थी वो पली हुई। वाह। थी खानाजाद अज़ल से शहे मशरक़ैन की। वाह। बचपन से जानती थी तबीयत हुसैन की। वाह। वाह। बचपन से जानती थी तबीयत हुसैन बचपन से जानती थी तबीयत हुसैन की। बहुत बहुत शुक्रिया अख्तर उस्मान साहब। और हमारा तो मन चाहता है कि आप पढ़ें और हम उसे सुनते रहें और जिस अंदाज से आप पढ़ते हैं। और वाक़ई ये है कि बंदा आपने बड़ी एक बेहतरीन बात जो आज का हासिल कलाम भी है कि दुनिया के अंदर जितने लोगों ने लिखा तो उनके किरदार जो थे वो गैर हकीकी थे। जी। करबला के अंदर जितने भी किरदार हैं वो हकीकी हैं। उनकी नफ्सियात हैं, उनका पूरा मतलब उनकी जीती जाती ज़िंदगियाँ हमारे सामने जो हैं वो हमारे सामने मौजूद हैं। और हम इंशाल्लाह
مزید بھی آپ کو سنتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. ناظرین، آج ہم نے گفتگو کی مرثیہ کی تہذیب کیا ہے، اس کی روایت کیا ہے، مرثیہ کے اجزاء کیا ہوتے ہیں، مرثیہ کی خصوصیات کیا ہوتی ہیں، اور اختر عثمان صاحب نے بہت ہی خوبصورت انداز میں ہمارے سامنے بتایا بھی کہ فرق کیا ہوتا ہے کلاسیکل مرثیہ میں اور جو باقی مرثیہ خوانی آج کل کی جاتی ہے اس میں. تو انشاءاللہ ہمارے پروگرام کا وقت ابھی ختم ہو جاتا ہے. اگلے پروگرام میں دوبارہ آپ سے ملیں گے اور اس موضوع پر مزید گفتگو کریں گے. اسلام تے احسان شبیر تے زینب دا. اسلام تے احسان خنجر دے تلے سجدہ میں بین ادا کرنا. خنجر دے تلے سجدہ میں بین ادا کرنا. زینب تیری قسمت وچ ہن شام دا زندہ. زینب تیری قسمت وچ ہن شام دا زندہ. شبیر تے زینب دا. اسلام تے احسان شبیر تے زینب دا. حسرت ہے نگاہاں وچ گلویر دا چمدی. حسرت ہے نگاہاں وچ گلویر دا چمدی. زینب دا بیرا لوگو ایک لہجے دا مہمان. زینب دا بیرا لوگو ایک لہجے دا مہمان. شبیر تے زینب دا. اسلام تے احسان. اسلام تے احسان. تنویر نہیں رکنا مظلوم دائے ماتم. تنویر نہیں رکنا مظلوم دائے ماتم. زہرا دے لوٹے گھر ہر دل وچ ارمان. زہرا دے لوٹے گھر ہر دل وچ ارمان. شبیر تے زینب دا. اسلام تے احسان شبیر
سلامتے احسان شہید کربلا ہے یہ رسول کی دعا ہے یہ کافر مسلمان کے پیارے ہیں حسین جرخے نوع بشر کے تارے ہیں حسین انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین حسین منی و انا من الحسین حسین منی و انا من الحسین